वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम साथ आपके सामने हूँ आफ्टर 2 डेज। यकीनन टॉपिक पाकिस्तान है, ISPR की फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस है और बांग्लादेश है कि 77 साल हसीना वाजिद को भागना पड़ा। ख़ानदान की पूरी इज्जत जो बनी बनाई थी वो मलिया मेट करके गई हैं वो, और उनके बेटे ने कह दिया है कि अब वो सियासत नहीं करेंगी। 77 साल की उम्र में नए सिरे से कौन जद्दोजहद शुरू करता है कि सवालात ही उठे थे ना बाइडन पे कि सिटिंग प्रेसिडेंट थे, मगर उम्र ने उनको शकस्त से पाश दी, तो वो भी ख्वाब हुई, उस पर बात करेंगे। और आगाज़ करेंगे कि अभी कुछ देर पहले पार्लियामेंट का इजलास देखा जहां सिर्फ अपने मफादात के लिए, शाफिया के मफादात के लिए सारे बिल्स पास होते हैं, कवानीन बनाए जाते हैं इक़्तिदार को कंटिन्यूशन के लिए, और अपोजिशन हमेशा मुखालफत करती है। कोई भी अपोजिशन हो, जब वो हुकूमत में होती है तो वो यही काम करती है। तो जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों पर PTI को देने के लिए, उसके क्या कहना चाहिए कि अमेंडमेंट्स कर दी गई, नया बिल आ गया कि ताकि उनको सीट ना देना पड़े। तो उस मौके पर शादिया मरी की तकरीर सुनी, और क्या तकरीर थी, क्या जोश जज्बा था और क्या कुर्बानियों का जिक्र था। तो उसमें मुझे बचपन में सुना एक शेर याद आ गया, उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, उस गैरत नाहीद की हर तान है दीपक, शोला सा लपक जाए है आवाज तो देखो। तो शोले लपक रहे थे असेंबली में, अपनी कुर्बानियों का, पीपल्स पार्टी की कुर्बानियों का जिक्र, शोहदा का जिक्र, जिसकी आड़ में पूरा सिंध जो है क्योस के हवाले कर दिया गया। आपको याद होगा बहुत दिन पहले मैंने कहा था कि जब बरसात होगी तो रास खुलेंगे कि नालों की सफाई हुई थी कि नहीं हुई थी। तो आपने देख लिया कि कराची फिर बह गया, सारा बजट फिर खा लिया गया, और तो और लाहौर जिसे पेरिस बनाने के दावे किए गए थे, मियाँ खान जो ठेकेदार मियाँ खानदान है, उसके राज भी सारे अफशा हो गए, पूरा लाहौर बह गया, पंजाब बह गया, मगर 3 दिनों में पानी निकलवा के वो क्रेडिट भी ले लिया कि देखें हमने कितनी जल्दी पानी निकाल दिया। काश उनसे कोई ये पूछता है ये पानी भरता क्यों है जो निकालना पड़ता है। और भी दुनिया में इतने बड़े शहर हैं डेवलप्ड कंट्रीज में जहां आप जैसे सियासतदान आते हैं, मगर वो हर बात का, अपनी करप्शन का भी क्रेडिट नहीं लेते। कमाल बात यह है कि वो तो अपनी जो जायज़ काम है उनका क्रेडिट नहीं लेते, आप तो अपनी करप्शन का भी क्रेडिट ले जाते हैं। तो बहर आगे बढ़ते हैं। देखिए, पहले खास साहब पे बात कर लेते हैं, बांग्लादेश पे बात मनाते हैं कि इंडियन मीडिया कह रहा है कि 5 अगस्त को, ध्यान में लाइए, 5 अगस्त 2019 जब कश्मीर पर 370-35A ख़त्म करके टेरिटरी का, यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बनाया गया, और हम सिर्फ सी को पुकार करते रहे, जैसे इस वक्त टेलीविज़न पर पार्लियामेंट में फ़लस्तीन और कश्मीर पर अरबों खरबों रुपए के इश्तहार चल रहे हैं, और इस शोर शराबे के बाद इसमें भी माल बन रहा है, और सब खामोशी छाई जाएगी। 77 साल से जो हो रहा है कि मुसलमान हर जगह यही करते आए हैं, और 4 सदियाँ हो गई इन्हें ये अपने आप से धोखा करते हुए। खैर, ठीक है, ISPR ने बहुत वाज़ेह तौर पर रिपीट किया है कि 9 मई के हवाले से हमारे मौक़िफ़ में ना कोई तब्दीली आई है, ना कोई आएगी, और हम वहीं खड़े हैं जो हमने पहले कहा था। और डिजिटल दहशतगर्दी के खिलाफ कानून जो है वो अपने तकाज़े पूरे नहीं कर रहा कि अदालतों से शिकायत की, अदालतों पर नाराज़गी का इजहार किया, जिसका मफहूम लोगों ने यह निकाला, बड़े बड़े एंकर ने, कि बहरहाल खासा को माफ़ी मांगनी पड़ेगी। देखें, ये अभी हमारी आंखों के सामने रिसेंट हिस्ट्री में ये इंग्लैंड में हुआ है कि आग लगी, हंगामा हराई हुई, और ये अदालतें और सजाएं, गिरफ्तारियां सब शुरू हो गई। फिर 6 जनवरी 2021 कैपिटल हिल, वाशिंगटन DC लाइव देखा था मैंने सब, और यार दोस्त मेरे कुछ वहाँ मौजूद थे जो टेलीफोन पर बता रहे थे कि क्या क्या हुआ, कि सिर्फ 2 पुलिस वालों का
قتل ہوا تھا، ٹوٹ پھوٹ ہوئی تھی معمولی سی، اور سب کچھ کنٹرول میں آ گیا تھا کہ وہاں بہت ایفیشنسی ہے، مگر 20-20 سال کی سزائیں بھی ہوئی ہیں اور 14-14 سال کے لڑکوں کو بھی ہوئی ہیں، اور ٹینکوں اور توپوں کے سائے میں گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ وہاں کوئی نہیں بولا کہ عدالتیں متنازع نہیں ہیں، نظام متنازع نہیں ہے، جسے متنازع بنانے کی کوشش کی گئی مگر ناکامی ہوئی۔ یہ ریاست پر براہ راست پہلا حملہ تھا 70 سال میں۔ پینٹاگون پہ حملہ سمجھ لیں، GHQ پینٹاگون ہے نا پاکستان کا۔ اگر اس بار پہلی بار یا اس بار معافی تلافی ہو گئی تو پھر کبھی بھی کوئی سرفراہ، کوئی عاشق تصر نکلے گا یہ سوچ کر کہ وہ یار آخر رشتے معافی ہو جانی ہے۔ اور پھر وہ شعر یاد آ رہا ہے اس پہ بھی مجھے کہ دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، لوگوں نے میرے صحن میں رستے بنا دیے۔ تو پھر GHQ میں رستہ بن جائے گا۔ مگر یہاں مجھے یہ بھی کہنے دیجئے کہ جتنا پرانا یہ واقعہ ہو چکا ہے یا ہوتا جا رہا ہے، اب اس میں انصاف، قانون کی بالادستی کے ساتھ مجرموں کو سزائیں ملنا ناممکن نظر آتا ہے مجھے، کہ تاریخ یہی بتاتی ہے جرائم کی، اور عدالتی تاریخ بھی یہی بتاتی ہے کہ جرم جتنا پرانا ہوتا جائے گا، پر وقت سزا میں نہ ملے تو وہاں سزائیں انتہائی مشکل ہو جاتی ہے۔ ناممکن کا لفظ تو غلط ہے، یہ میں یوز کر رہا ہوں، اور PTI اسی کو لنگر آن کر رہی ہے۔ عدالتیں کر رہی ہیں، نہیں کر رہی ہیں میں نہیں کہہ سکتا، یہ تو قانون دان کہیں گے، یا جو سسٹم کو ڈیل کرتے ہیں وہ کہیں گے۔ یہاں کا عدالتی نظام ہمیشہ سے عام آدمی کے تو یہی رہا ہے، یہ پہلی بار ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی بھگتنا پڑ رہا ہے۔ میں بلا شبہ اس کی مذمت کروں گا کہ اکرم راجہ جس طرح کہتے ہیں کہ جو آرمی کسٹڈی میں ہیں ان کو بیڑیاں بھی ڈالی گئی ہیں، ان کے ہاتھ پیچھے سے بھی باندھے گئے ہیں، آنکھوں پہ بھی پٹیاں ہیں، اور شوگر کے مریض ہیں انہیں دوا بھی نہیں دی گئی، انہیں کھانا بھی نہیں دیا گیا، جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے۔ ناٹ گلٹی ہوتا ہے، معصوم ہوتا ہے، اور جرم ثابت ہونے کے بعد بھی بیسک نیڈس جو ہے ہیومنٹی کی وہ آپ بند نہیں کر سکتے۔ تو مجھے یہ معافی تلافی ہوتی نہیں نظر آتی، اور یہ معافی تلافی ہو گئی تو جن کا 77 سال سے مکمل کنٹرول ہے وہ بہت کمزور ہو جائیں گے، اتنے کمزور ہو جائیں گے کہ جس کے بارے میں کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ اسی بنیاد پہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ PTI اللہ کی طرف سے خاص طور سے بھیجی گئی ہے، چاہے اسے کوئی پسند کرے کوئی پسند نہ کرے، مجھ جیسے لوگ جو اس کے بانی مخالفین میں سے ہیں، مگر اس کا وجود اب لوگ ثابت کرنے لگے ہیں کہ کسی خاص مقصد کے لیے۔ آگے بڑھتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں بنگلہ دیش کا۔ حسینہ واجد پر جب میں غور کرتا ہوں کہ بہت نوجوانی کی عمر میں 50 سال ہو گئے، اس واقعے کو 75 کی بات ہے، تقریباً 50 سال ہونے جا رہے ہیں۔ 27 سال کی تھی وہ جب انہیں جرمنی میں اطلاع ملی اور ان کی بہن کو کہ ان کے باپ کو، ان کی ماں کو، ان کے 2 بھائیوں کو، ان کی 2 بھابھیوں کو آنن فانن پلک جھپکتے میں مار دیا گیا۔ وہ باپ جو ملک کا وزیر اعظم تھا، جو فادر آف دی نیشن تھا، اور ان کی تدفین کی بھی ایک طویل کہانی ہے کہ کیسے ذلت آمیز انداز میں شیخ صاحب کو دفنایا گیا، کہ کالے صابن سے انہیں نہلایا گیا تھا، ریگولر شاور کا سوپ جو بھی اویلیبل نہیں تھا یا اویلیبل کیا نہیں گیا تھا۔ پھر ان کی جدوجہد کی کہانی شروع ہوتی ہے۔ 96 میں پہلی بات پرائم منسٹر بنتی ہیں خالدہ ضیاء، جنہیں انہوں نے سزا دی 17 سال کی 2017 میں، ان کے ساتھ مل کے جدوجہد کی، پھر اپوزیشن میں بھی رہیں اور 2009 سے کنٹینیو ہیں۔ پھر انہوں نے آٹوکریسی کی، فاشزم کی، ڈکٹیٹرشپ کی ساری مثالیں توڑ دیں کہ الیکشن بھی مینوپولیٹ کرتی تھیں، ہر آواز کو دباتی تھیں۔ 71 کے واقعات میں جو رضاکار کہلاتے تھے، جو مفتی بانیوں سے مقابلہ کرتے تھے، ان کی پھانسیوں کے جو جماعت اسلامی کے لوگ تھے، البدر اور الشمس، اور کہنے والے کہتے ہیں کہ ایک لفظ ادا کرنے پر یہ ساری آٹوکریسی اور یہ فاشزم خاک میں مل گیا۔
کہ رضاکار کا مذاق اڑایا تھا کہ رضاکار کہتے تھے مکتی بانیوں کے خلاف لڑنے والے البدر الشمس کی جماعت اسلامی کے لوگوں کو. تو جب یہ تحریک نوجوانوں کی شروع ہوئی کوٹا سسٹم کے خلاف تو انہوں نے کہا تھا یہ سب رضاکار ہیں, جس پہ پورے ملک میں آگ بھڑک اٹھی تھی, اور وہ لفظ انہیں بھاگنے پہ مجبور کرنا پڑا. اور یہ تو کل لوگ کہہ چکے کہ انہیں سیف ایکویٹ دیا گیا کہ یہ آرمی چیف جو موجود ہیں بنگلہ دیش کے, وہ ان کے کزن بھی ہیں, رشتہ دار بھی ہیں, اور 2 مہینے پہلے ان کو آرمی چیف بھی انہوں نے ہی بنایا تھا. اور جنرل شیخ مجیب کے ایک دوسرے کزن جو خاتون کے بھی یقیناً رشتہ دار ہوئے, جو 90s میں یا 70s میں جب یاد نہیں ہے کہ وہ بھی آرمی چیف رہے تھے. بہرحال یہ ان کے داماد بھی ہیں, بہت سی باتیں ہم 100% یاد نہیں رہتی. تو انہوں نے الٹیمیٹم دے کے پبلک کو بھی خوش کر دیا اور ان کو بھی نکال دیا. انڈیا ان کا سب سے بڑا چاہنے والا ہے. انڈیا کے لیے وہ جو آس پاس کی ریاستیں ہندوستان کی جہاں علیحدگی کی تحریکیں ہیں اور جہاں بڑا شورش ہے وہاں بہت مدد کی خاتون نے. تو اس کے سلے میں انہیں وہاں پر رکھا گیا ہے, اور کہتے ہی ہیں کہ وہ انگلینڈ جا چکی ہیں, سیاسی پناہ کی درخواست دائر کریں گے. اور ان کے بیٹے نے وہاں لندن میں, ان کا ایک بیٹا تو مجھے پتا ہے میرے ایک دوست کے گھر کے قریب ہی رہتا ہے واشنگٹن ڈی سی میں, ورجینیا میں. تو دوسرا بیٹا یہ لندن میں, جس کے بارے میں مجھے پتہ نہیں تھا, اس نے کہا ہے کہ میری ماں کے خلاف غلط اقدامات کیے گئے اور میری ماں نے جو بھی تحریکیں دبانے کی کوشش کی وہ درست تھیں, اور وہ اتنی مایوس ہو چکی ہیں کہ وہ سیاست میں حصہ نہیں لیں گی. اب کیا سیاست میں حصہ لیں گی؟ 77 سال کی ہیں وہ سپٹمبر 1947 کو پیدا ہوئی ہیں, پاکستان بننے کے تقریباً 1 ماہ کے بعد. اور بیمار بھی ہیں, انہیں شوگر بھی ہے, بلڈ پریشر بھی ہے, بہت سے امراض ہیں. اور جو ملک میں حالات ہیں, جو بھارت میں بڑا اس پر کہنا چاہیے نوحہ کی جا رہی ہے, مرثیہ پڑھا جا رہا ہے اور سینہ کوبی کی جا رہی ہے کہ پاکستان نے ISI نے یہ تحریک کامیاب کروائی. اور 5 اگست جب 2019 کو کشمیر پر قبضہ ہوا, اس کی برسی کے موقع پر پاکستان نے یہ حرکت کی. اگر ایسا کیا تو بہت خوشی بات ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ اگر ہمارے ملک کی ایجنسیاں جن کا جو ان کا اصل رول ہے اگر وہ کام کریں تو اس سے زیادہ اچھی بات کیا ہوگی. وہ اپنے ڈومیسٹک ایشوز سے جو ان کی نگاہ ہے وہاں سے صرف نگاہ کریں اور آگے بڑھیں, اپنے کام کریں جس کے لیے وہ قائم کیا گیا ہے. اور اگر یہ کام کیا تو بہت اچھا کام کیا ہے. ساری دنیا میں ملک یہ کہتے ہیں, جنرل مشرف کہہ چکے تھے کہ بھائی انڈیا بھی کرتا ہے, ہمارے ملک میں آ کے کاروائیاں ہم بھی کرتے ہیں, دونوں لگے ہوئے. اب بلوچستان میں جو الزامات ہم لگاتے ہیں پاکستانی, اور ڈوزیئر بھی دنیا کو دیے ہیں, مگر وہ ایک بڑی نیشن ہے, بڑی اکانومی ہے اور ریپوٹیبل ہے, اور دہشت گردی سے ان کا کوئی بظاہر لینا دینا نہیں ہے. حالانکہ مذہبی دہشت گردی وہاں پر بھی موجود ہے. خیر, یہ مجھے نہیں پتا کہ ISI نے یہ کام کیا نہیں کیا, مگر ایک بات کا بڑا شبہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں انہوں نے ماشاء اللہ نہیں لگایا وہاں کی فوج نے. بھائی ان کے استاد جو ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے, تو انہوں نے جب سیکھ لیا ہے, دیکھ لیا ہے کہ یہ کامیاب تجربہ ہو چکا ہے کہ براہ راست آنے کی ضرورت نہیں ہے, سٹوج لا کے بٹھا دو, اور شہباز شریف جیسے اور زرداری جیسے اور یہ سو آن جسٹ نیم اٹ, کہ کیوں ہے پوری لگی ہوئی, اور پیچھے سے بیٹھ کے حکومت چلاؤ. تو بنگالیوں کو ایک بات سمجھ میں نہیں آئی کہ جب کوئی تحریک چلاتے ہیں تو پہلے اس کا ایک لیڈر ہوتا ہے. وداؤٹ لیڈر بے نشان بے منزل جو تحریکیں ہوتی ہیں ان کا انجام کوئی زیادہ درست نہیں ہوتا. جو نظر آ رہا ہے کہ بظاہر یہ کہا جا رہا ہے نا کہ کوئی لیڈر نہیں تھا. سوشل میڈیا, ہاں سوشل میڈیا استعمال ہوا جس پہ بڑی پابندیاں تھیں, یہاں پہ بھی پابندیاں ہیں, مگر جب لوگ پھٹیں گے تب پتہ چلے گا کہ سوشل میڈیا یا کوئی میڈیا جب وہ لوگ ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں تو ڈزنٹ میک اینی سینس اینی ڈفرنس. تو وہ اس پر عمل کر رہے ہیں. اور جماعت اسلامی دیکھیں دھرنا, آپ ایک نوٹ کریں کہ اسلام آباد میں جہاں دھرنا ہے پنڈی میں, اس کے اوپر بھی ایک فیض آباد کی طرح آپ نے نوٹ کیا ہے کہ انڈر پاس جا رہا ہے. وہاں سے تحریکوں کا آغاز ہو رہا ہے پاکستان میں بھی, اور وہاں پر بھی انڈر پاس کے نیچے سے کتنی سیملرٹی ہے. اور غور سے دیکھیں, میں تو بڑا حیران ہوا ہوں
जमात इस्लामी यहाँ पे भी धरना दिए बैठी है और वहाँ पर के मौदूदी रहमतुल्लाह अबू आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की एक आलमगीर तहरीक बन चुकी है और इनकलाब यहाँ पे भी दस्तक दे रहा है और वहाँ पे भी दस्तक दे रहा है। पागल हो गए इस वक्त जमाती। कोई नहीं, कहते हैं ना अंग्रेजी में, यू नेवर नो। तो यहाँ पर भी वही तजर्बा करने की कोशिश की जा रही हो, भगाने की कोशिश की जा रही हो, मगर पाकिस्तानियों को ज़्यादा देर खुश होने की जरूरत नहीं है। वो अपना बिल देखें, उसको पे करने की कोशिश करें, पे कर दें तो फिर अगले बिल के लिए पैसे जमा करने की कोशिश करें, क्योंकि बंगालियों के अगर दुरुस्त इनकलाब भी आया है तो उसका फ़ायदा आपको कोई नहीं पहुंचने वाला। मगर मेरा ख्याल ये है कि वहाँ पर कोई इनकलाब नहीं आया है। बिहाइंड द सीन आर्मी रूल करेगी और खालिदा ज़िया को भी इसीलिए छोड़ा गया है, सारी अपोजिशन को जमा किया गया है। आने वाले दिन और फिर इंडिया यकीनन खामोश नहीं बैठेगा कि उसकी इतने बड़े इत्तेहादी को ऐसे जिक पहुंचाई गई है। तो इंडिया को दिखाकर, वहाँ के मामलात बताकर इस स्टेटस को जो आज से कायम हुआ है कंटिन्यू किया जाएगा। लाख स्टूडेंट लीडर जो बच्चे हैं बेचारे, वो लाख एजेंडा बना कर दें और ये कहें कि डॉक्टर यूनिस उनको अबूरी हुकूमत का निगरान वज़ीर आज़म बनाया जाए और उनकी रोशनी में चीज़ों को आके लेके जाए। मगर पहले से चीज़ें अगर आपने प्रमोट नहीं की हैं, लोगों को ये पता नहीं है कि हमें क्या क्या लेना है और क्या क्या सरफे निगाह से काम लेना है, कहाँ रियासत को फ़ायदा पहुँचना चाहिए, कहाँ आवाम को फ़ायदा पहुँचे। एक एक चीज़ जब तक क्लियर माइंड के साथ ना हो उस वक्त तक कोई इनकलाब कामयाब नहीं होता। और मैं इस इनकलाब की कूट से जो बांग्लादेश की इकॉनमी गो के पूरी एग्जरेटेड थी, मगर फिर भी पाकिस्तान जैसे मुल्कों से बहुत बेहतर थी, मज़ीद ख़राब होते हुए देख रहा हूँ। और वहाँ हालात पहले से ज़्यादा ख़राब होंगे। मगर भाई एक अच्छी बात यह है कि वो एक ज़बान बोलने वाले लोग हैं और एक नस्ल के लोग हैं, तो उनके तजादात ज़मीन पर बहुत कम हैं। हमारे यहाँ ये तजादात बहुत ज़्यादा है। मेरा नहीं ख्याल है कि उसका असर यहाँ पाकिस्तान में कोई पड़ने वाला है। उसकी वजह यह है कि देखें, यहाँ पर जो बंगाल में जिस इनकलाब को आप देख रहे हैं वो एक सियासी हुकूमत के ख़िलाफ़ था। यहाँ सियासी हुकूमत को भगाने से आपको कुछ नहीं मिलेगा, वो दूसरों को लाके बिठा देंगे, आप क्या कर लेंगे। जिस कुव्वत के खिलाफ यहाँ इनकलाब की ज़रूरत है उसका दूर दूर तक न कोई निशान है, न कोई सरो सामा है, न कोई ज़ादे राह है, और ना वो कहीं हौसला नज़र आता है जिसे आप सबसे बड़ी इनकलाबी पार्टी कहते हैं। तो वो भी तल्ले डाल रही है कि हुजूर आइए, बैठिए और बात ख़त्म कीजिए, दुनिया में अपना नाम बनाइए, काम बनाइए, मईशत को बहाल कीजिए, सुकून लाइए, अमन लाइए। तो इस सिचुएशन में जो लोग ये खुश हो रहे हैं कि जमात इस्लामी के धरने से, उनके धरने का और उनके फसादात का और उनके मुजाहरों का, एहतजाज का कोई ताल्लुक़ है, हो सकता है आपस में कोई अंडरस्टैंडिंग हो, कोई सोच हो कि ये एक जहन के लोग हैं, ये सब राब्ते में भी रहते हैं। मगर वो कामयाबी अगर यहाँ पर कहीं नजर आए तो समझ लीजिएगा कि आने वाले दिन और ख़राब है। आज के लिए याद दीजिए, इंशाल्लाह कल गुफ्तगू। हो नहीं ਜਾਂਦਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਹੋ नहीं ਜਾਂਦਾ करना ਪੈਂਦਾ, जीवन ਦੇ ਲਈ मरना पैंदा। खून की बीमारियों में मुब्तला, जिंदगी के लिए तरसते हुए थैलेसीमिया, हीमोफीलिया और ब्लड कैंसर के मरीज मुन्नू भाई के बाद अब आपकी शफकत चाहते हैं। उन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, आइए हम भी उनकी सुंदस फाउंडेशन के लिए कुछ करें। तो मुन्नू भाई के मिशन को आगे बढ़ाएं। तो फिर आए आप भी अपनी ज़कात अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर बचाइए किसी बच्चे की जान। ये अली है। अली को थैलेसीमिया है। आज उसे अपनी सालगिरह पर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए आना पड़ा। सुंदस फाउंडेशन गुज़िश्ता कई सालों से थैलेसीमिया के शिकार हजारों बच्चों की जिंदगी में उम्मीद और खुशियों के रंग बिखेर रहा है। भी आप अपनी खैरात, ज़कात और अतियात सुंदस फाउंडेशन को भिजवाकर इन बच्चों की जिंदगी के टिमटिमाते चिरागों को रोशन रखें।